इस वक्त जो आप गहमा गहमी देख रहे हैं ये फ्लो मार्ट की गहमा गहमी है। सोचा क्यों ना आज आपके लिए व्लॉग बनाया जाए। फ्लो मार्ट का दिन है संडे का, तो आइए बढ़ते हैं आगे अपने व्लॉग की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे और दुआ को हूँ आप जहाँ भी रहें अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखें। तो अब बढ़ते हैं अपने व्लॉग की तरफ। जैसे ही यहाँ मैं एंटर हुई, स्टार्ट में खुले कपड़े का स्टॉल था और वो एक पाकिस्तानी स्टॉल था जिस पे रश बहुत ज़्यादा था। तो वहाँ से हमने भी कुछ कपड़ा देखा, लेकिन फिर उसके बाद हम आगे बढ़े क्योंकि मैं यहाँ से कपड़े बहुत कम ख़रीदती हूँ, ना होने के बराबर। तो जैसे ही आगे बढ़ी, यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के आप देख रहे हैं क्रॉकरी के स्टॉल थे, बैग्स के थे, शूज़ के थे। और मुझे ऐसा लग रहा था देखने से कि पता नहीं पूरी दुनिया जो है वो आज यहीं पे आ गई है। यानी रश वहाँ पे बहुत ज़्यादा था और रूटीन से ज़्यादा लोग थे क्योंकि सर्दियाँ शुरू हुई हैं। जैसे ही मौसम सरमा का आगाज़ हुआ है तो यहाँ पे गर्म कपड़ों के स्टॉल्स बहुत ज़्यादा हैं। और ख़ास तौर पे जैसे फॉरेनर रहते हैं, यानी जर्मन नहीं, उनके अलावा अरबी हैं, तुर्की हैं, इस तरह के जो भी लोग हैं तो उनके लिए वहाँ स्टॉल बहुत ज़्यादा है और उनके हिसाब से वहाँ कपड़े जो होते हैं वही लगे हुए होते हैं। यानी ज़्यादातर उन लोगों ने ही स्टॉल लगाए हुए होते हैं और रश भी वहाँ होता है। वहाँ देखने जाएं तो जिस तरह कपड़े ये अरबी लोग पहनते हैं, अबाया पहनते हैं या जो भी इनका स्टाइल है, तो उस किस्म के कपड़े यहाँ से ज़्यादा बाआसानी मिलते हैं और लोगों का हजूम भी वहाँ होता है। फिर यह है कि मौसम के लिहाज से वहाँ पे बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो स्टोर्स की निस्बत वहाँ पे बहुत सस्ती मिल जाती हैं। और दूसरी बात ये होती है कि एक ही जगह पे आपको बहुत सी चीज़ें मिल जाती हैं, सिर्फ गर्म कपड़े नहीं बल्कि आप देख रहे हैं यहाँ ज्वेलरी भी थी, जैसे कि उसमें आदमियों के लिए भी थी, औरतों के लिए भी थी। तो ये है कि घर की आपको कोई भी चीज़ जैसे चाहिए, चाहे वो लाइट्स हो, चाहे वो कालीन हो, चाहे बर्तन हो, प्रेशर कुकर हो, डिस्पोजेबल बर्तन हो, गर्ज़ के आपको ज़रूरत की हर चीज़ इस फ्लो मार्ट से मिल जाती है। तो फिर लोग क्यों ना जाएं, क्यों ना इस बात का फ़ायदा उठाएं और क्यों ना वहाँ पे महीने में एक दफ़ा तो लगती है और क्यों ना इसका वो भरपूर मज़ा लें। और एक बात ये होती है कि अक्सर आपके दोस्त वहाँ पे मिल जाते हैं, अक्सर आपके अहबाब वहाँ पे मिल जाते हैं जिनको आप सडनली जब मिलते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और फिर ये कि वहाँ पे छोटे छोटे खाने पीने के स्टॉल्स लगे हुए होते हैं, जैसे पोमस वगैरह के, वोस्ट के, और इसके अलावा खाने पीने की और भी बहुत सी चीज़ें वहाँ पे मौजूद होती हैं, चाहे वो बच्चों के लिए हों चाहे वो बड़ों के लिए हों। तो हम लोग भी टाइम निकाल के वहाँ गए थे और कुछ ख़ास ऐसा नहीं लेना था, लेकिन आप यकीन करें कि देखा देखी जहाँ भी आप किसी भी स्टोर में चले जाएं, एंट्री लें तो आपको कुछ ना कुछ जो होता है वो ज़रूर मिल जाता है। तो मैंने भी यहाँ से बेड कवर लिए और फिर इसके अलावा वो हमेशा ही मैं ले आती हूँ और बाज़ दफ़ा ये होता है अच्छे मिल जाए तो वो मैं देने दिलाने के भी अक्सर काम आ जाते हैं। फिर ये था, इसके अलावा जो थी वहाँ पे क्रॉकरी बहुत ज़्यादा थी। घरों में क्रॉकरी का इस्तेमाल आप जानते हैं होता ही है और अक्सर ये होता है कि वो जब हम मशीन में बर्तन वगैरह लगाते हैं तो टूटते भी रहते हैं। इस तरह फिर नई चीज़ें आती रहती हैं, यानी कुछ ना कुछ टूट जाए तो उसके हिसाब से नई चीज़ें भी आ जाती हैं। ये तो हुई एक बात, लेकिन बगैर टूटे भी हम लोग इकट्ठा करने में, ख़ास तौर पे कपड़ा हो, जूते हों या कोई बर्तन हो, हम कमी नहीं छोड़ते। तो बहरहाल जी हमें भी बड़ी अच्छी वहाँ पे चीज़ें मिल गई। तो वो जो मैंने चीज़ें ली हैं वो आपको मैं जैसे ही घर पहुँचती हूँ वो दिखाती हूँ कि मुझे यहाँ से क्या मिला। बहरहाल एक जगह यहाँ पे ब्लैंकेट बड़े खूबसूरत थे। फिर ये था कि यहाँ पे बेड कवर्स की बहुत वैरायटी थी और जहाँ पे मुझे इस तरह के हैंडीक्राफ्ट्स वाली चीज़ें मिली, ख़ास तौर पे मैं वहाँ पे ज़रूर खड़ी होती हूँ। शायद बचपन से ही ऐसा है कि मुझे हैंडीक्राफ्ट्स हों और ख़ास तौर पे जैसे टेबल मैट हों, टेबल कवर हों, इस तरह की सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। और यहाँ पे भी कपड़ों के इस किस्म के स्टॉल मौजूद हैं। तो यहाँ से मैंने अपनी ख़रीदारी कर ली है ख़त्म। मैं अब आपको मिलती हूँ घर पे।
گھر پہنچ گئی ہوں، تو اب آپ دیکھیں کہ میں نے شاپنگ کیا کی ہے وہاں سے. آج زیادہ شاپنگ تو نہیں کی، لیکن جو بھی کی ہے میں نے سوچا کہ انہیں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر لوں. یہ تھے جی بڑے ہی اچھے گلاس، جو کہ مجھے بڑے ہی اچھے لگے. میں نے اس کے 2 سیٹ لے لیے، ہر ایک میں 4 کا تھا یہ پورا ایک سیٹ، یعنی 8 گلاس. 8 کا سیٹ ہے، 12 کا میں نے اس لیے نہیں کیا کہ پھر ایک سے ڈیزائن کے ہو جاتے تو پھر میں اسے جلدی جو ہے وہ فیڈ اپ ہو جاتی ہوں. اس کو رکھتے ہیں ہم ساتھ ساتھ سمیٹ کے، تاکہ آپ کو میں دوسرا دکھا سکوں. ایک یہ تھا، یہی چیز مجھے بڑی اچھی لگی. جیسے بہت زیادہ لوگ نہ ہوں تو آپ اس کو، اس میں کچھ رکھ سکتے ہیں، ڈرائی فروٹ کی طرح کوئی چیز ہو جائے، کچھ بھی رکھ سکتے ہیں. اور ساتھ اس کے یہ گلاس تھے. زیادہ لوگوں کے لیے نہیں تھا سیٹ، انہوں نے 2 کا بنایا. میرا خیال ہے پارٹنر کے لیے بنایا ہے کہ آپ اور آپ کے ساتھ جو بھی آپ کے لائف پارٹنر ہے وہ ہو، اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ میاں بیوی بیٹھ کے خوش رہیں. دوسرے دی سانوں لوڑ کوئی نہیں، وہ حساب ہے کہ صرف 2 ہی بندے نے. یہ تھا، اور یہ بڑا اچھا لگا تھا مجھے یہ تھا کہ اس کے اندر آپ کچھ بھی بنا سکتے ہیں. یہ دیکھیں، اس میں آپ کچھ بھی چھوٹی چھوٹی چیز بنا سکتے ہیں. کپ کیک، اس کے علاوہ آپ اس کے اندر رکھ سکتے ہیں ڈرائی فروٹ رکھ سکتے ہیں، اور باقی سویٹ ڈش کوئی بھی بنائیں، اس طرح کی کوئی بھی چیز جو ہے وہ آپ بآسانی اس کے اندر رکھ سکتے ہیں. اور یہ تھی، یہ بھی یہاں پہ سیٹ پاکستان میں تو ہوتا ہے نا، ہم لاتے ہیں تو وہ 6 لوگوں کا سیٹ ہوتا ہے، تو یہاں 4 پیس ہوتے ہیں، یعنی یہ ان کا سیٹ ہوتا ہے 4 پیس میں. اگر آپ یہاں پہ ڈنر سیٹ بھی لیتے ہیں یا کوئی بھی چیز لیتے ہیں تو اس میں بھی 4 پیس کا ہی سیٹ ہوتا ہے. میرا خیال ہوتا ہے کہ ذہن میں ان کے ہوتا ہے 2 بچے، ایک بندہ بوڑھی تھے 2 بچے. تو میرا خیال ہے کہ ان کو نہیں پتہ کہ ہمارے گھروں میں ماشاءاللہ بڑی فیملیاں ہوتی ہیں، تو ہم پھر اس کو ایسے کرتے ہیں کہ 2 3 سیٹ خرید لیتے ہیں. اس کے بعد جی جو میں نے چیز لی وہ یہ تھی کہ مجھے بڑا ہی اچھا لگا تھا. جیسے ہم عام گھروں میں استعمال کرتے ہیں بیڈ کور، تو وہ مجھے بڑا اچھا لگا تھا. ڈیزائننگ تو ان کی کچھ اور بھی تھی، وہاں پہ آپ کچھ اور بھی لے سکتے تھے، یعنی پرنٹ تھے، ڈیزائن تھے. تو یہ انہوں نے انسٹاگرام پہ اپنا دیا ہوا تھا. ان کی بہت بڑی جو ہے وہ شاپ جو ہے وہ فرینکفرٹ میں بھی ہے، سائل پہ بھی ہے. میں وہاں پہ بھی گئی ہوں، وہاں سے بھی میں ایک دفعہ لائی تھی. تو اب ان لوگوں نے بڑا اچھا کیا ہے کہ اس طرح جانے لگ گئے ہیں یہاں پہ، تاکہ عام لوگوں تک ان کی رسائی ہو. زیادہ وہاں پہ یہ چیزیں نہیں لے کے آتے، صرف ایسے کہہ سکتے ہیں کہ دکھانے کے لیے 5 6 پیس ہوتے ہیں ان کے پاس. باقی یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کی شاپ پہ جا کے وزٹ کر لیں. تو اس میں یہ تھا کہ بیڈ کور تھا، پلو تھے 2، اور پھر یہ تھا کہ آپ کے لحاف کا کور، یعنی رضائی کا کور. 4 پیس تھے اس میں، جو کہ مجھے بڑے اچھے لگے. اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ یہ ان کے سائزز بڑے اچھے تھے، کنگ سائز تھا. تو یہ بھی میں نے آج یہاں سے لیا. حالانکہ اس کی مجھے ضرورت نہیں ہے، میرے گھر میں بیڈ کور کی بھرمار ہے. ہر دفعہ جاتی ہوں تو بیڈ کور کہیں نہ کہیں سے لے آتی ہوں. حالانکہ ابھی میں پچھلے مہینے یہاں پہ نارمل مارکیٹ جیسی ہماری سپر مارکیٹس ہوتی ہیں، وہاں پہ بھی آپ کو پتہ ہے اچھی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ آ جاتی ہیں، ویکلی آ جاتی ہیں. تو وہاں پہ بھی بڑا ہی اچھا ایک بیڈ کور تھا، وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں. تو وہ لے کے آئی ہوں، وہ بھی اچھا ہے. وہ یہاں سے لیا، لیکن وہ میں نے فلو سے نہیں لیا. اس کو ہم ہٹاتے ہیں. تو یہ والا جو تھا یہ میں نے یہاں اپنے جو ہمارے یہاں پہ اسٹور ہوتے ہیں، سپر اسٹور، وہاں پہ بھی ویکلی چیزیں آتی ہیں. تو یہ میں اس دن گئی تھی لینے کے لیے کچھ اور، لیکن یہ جب مجھے سامنے نظر آیا تو سوچا کیوں نہ یہ بھی اٹھا لوں. آپ کو پتہ ہے گھروں میں ہمیں ان چیزوں کی ضرورت رہتی ہے، کوشن ہو، بیڈ کور ہوں، ٹیبل میٹس وغیرہ ہوں. تو یہ ہوتا ہے کہ آپ دل بھی بھر جاتا ہے دیکھ دیکھ کے. تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ جب بھی گھر کو صبح نیٹ کریں، فریش کریں، تو ایک دفعہ اچھی چیز جو ہے وہ دیکھنے کو لگے، اور خود یہ ہے کہ گھر بھی ذرا اچھا لگتا ہے. تو امید کرتی ہوں آج کا ولاگ آپ کو کمپلیٹ پسند آیا ہوگا. اپنے کمنٹ ضرور دیا کریں تاکہ مجھے اندازہ ہو آپ کہاں سے دیکھ رہے ہیں اور آپ کو میرے ولاگ کیسے لگتے ہیں، تاکہ مجھے بنانے میں ذرا ایک ہوتا ہے انسان موٹیویٹ رہتا ہے. تو میرا بھی وہی حساب ہے، اگر آپ کے کمنٹس آئیں گے تو مجھے بہت اچھا لگے گا. تو ابھی تک اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریے. ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ولاگ میں. تب تک مجھے دیجیے اجازت. اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے ہمیشہ کی طرح خیال. آج میری آواز بڑی بھاری تھی کیونکہ مجھے
پچھلے چند دنوں سے فلو جو ہے وہ ہوا ہوا ہے، گلا خراب ہے، تو اس کے لیے میں معذرت چاہتی ہوں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویلاگ میں۔ اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر۔